प्रोग्राम शुरू करने से पहले जी बस रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट कर दें और लाइक कर दें। इससे जो है ना चैनल जो है ना थोड़ा सा उसको सपोर्ट मिल जाती है। तो आए जी बात शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। हुकूमत वक्त जो है वो चूं का मुरब्बा उसको भी कह सकते हैं सीधे लफ्ज़ों में। यानी कि पीडीएम कोई एग्जैक्टली कोई बंदा नहीं है सामने जो ये बता दे कि यार ये 10 जमातों का इत्तेहाद है, 9 का है, 13 का है, 15 का है, कोई नहीं बता सकता। यानी कि ये ग्रुप ऑफ पार्टीज है जो कि आगे बढ़ गए कि यार बस पाकिस्तान को बचाओ। और पाकिस्तान के ऊपर एक बहुत बड़ा शैतानी हमला था जिससे बचाया गया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अभी उसके कुछ वाक़यात हैं, यानी कि जो कोर्ट में उसके सपोर्टर्स हैं वो दंदना के काम कर रहे हैं। बहरहाल आज का जो मौजू है वो यानी कि मुख्तलिफ आ जाएंगे। इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं कि काजी फायज ईसा और बंदयाल साहब का यानी कि जो आमना सामना हुआ है, और बंदयाल साहब आगे बढ़े और बढ़ने के बाद उन्होंने जो साथ में जज थे काजी साहब के, उनसे उनका हाथ पकड़ के अपनी तरफ मुतवज्जो किया। और डेफिनेटली फिर उसके बाद का जो अमल होता है ऐसे में, वो कोई नॉन हो या अननोन हो, फिर उससे हाथ मिलाना, उससे बात करना, तो काजी साहब की तरफ ही बढ़ना उनका मकसद था। बहरहाल काजी साहब ने देखा, देखने के बाद बड़े अच्छे तरीके से और फिर उनको रिफ्यूज़ कर दिया, यानी कि मुंह मोड़ लिया। जबकि खातून जो थी पीछे जो बात कर रही थी, अगर वो एक्सक्यूज़ भी कर लेते तो कोई मसला नहीं था। लेकिन जब वो खड़े हुए तो उन्होंने बिल्कुल पीठ मोड़ के और आगे बढ़कर खड़े हुए कि मैं पीछे तवज्जो ही नहीं देना चाहता। यानी कि महफिल से, उस महफिल से हट गए कि जो बंदयाल साहब की थी। ये समझने वाली यानी कि एक लैंग्वेज है जो कि बिल्कुल वाज़े है कि धुतकार दिया और पीछे कर दिया, और मिलना जो था ना वो उसको यानी कि मिलना जो था ना मिलने के काबिल नहीं समझा। एक बात। दूसरी बात, उन्होंने अपनी नाक पकड़ के जो था ना वो बताया कि बदबू, यानी कि बहुत बुरा साइन होता है अगर ये किसी के साथ किया जाए। तो ये अगर किसी बड़ी महफिल में हो तो ये बहुत बुरा साइन दिया जाता है कि उन्होंने नाक पकड़ के बदबू का इजहार किया। तो ये भी चीज़ है, यानी कि ये अच्छा नहीं समझा जाता। अगर ऐसी कोई सूरत हाल हो तो उसको तरीके से जो होता है ना वो किया जाता है। लेकिन ये जो होता है ना, ये समझने वालों के लिए, समझदार के लिए इशारा काफ़ी होता है। और इस महफिल के अंदर इतने यानी कि वो बड़ी महफिल के अंदर तो ये बड़ी बात होती है। अब ये हुआ क्यों है? देखें, जो इस वक्त में महसूस हो रहा है अभी तक कि जो मज़ाहिर अली अकबर नकवी हैं उनकी कुर्बानी, अच्छा इसके अलावा भी कुछ और लोगों को कुर्बानी, कि भाई मैं ये कुर्बानी दे के तो अपने आप को सखी सावित्री साबित कर सकूं। चीफ जस्टिस साहब ये चाह रहे हैं, तो वो सखी सावित्री नहीं बन सकेंगे, मुश्किल लग रहा है। उसकी वजह देखें, पॉलिटिकल लोग पॉलिटिकल होते हैं। ये जो हुकूमत है ना, ये चल रही है पीडीएम यानी कि जमातों का मजमुआ लेकर बस भाग दौड़ कर रहा है। यानी कि पीएमएलएन के अंदर 3 टीमें बनी हुई हैं, बिल्कुल तीनों एक जगह पे हैं, एक पेज पर है। और एक जो था ना इंटरनल सिक्योरिटी को देख रहे हैं, एक एक्सटर्नल को देख रहे हैं, एक जो था ना अपना आने वाले वक्त की पेशकदमी कर रहे हैं। यानी कि जो पार्लियामेंट्री टीम है वो तो 2 हिस्सों में तकसीम है, हमारे सामने मौजूद है। एक डार साहब की है और दूसरी जो है ना राना साहब की है। और ऊपर बैठे हुए हैं शहबाज शरीफ साहब कि बस कहीं मौका मिल जाए मैं जनाब डांग फेर दूंगा, मैं ये कर दूंगा। ये चीज़ नज़र आ रही है। तीसरी जो टीम है पीएमएलएन की, जो पेशबंदी कर रही है, वो मरीम नवाज शरीफ के अंडर है। यानी कि वो एक्सटर्नल पार्लियामेंट से बाहर आप देखें तो वो जलसे जुलूस तैयारियां पूरे पाकिस्तान के अंदर ऑर्गेनाइज करना पार्टी को, जो इस वक्त में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी कि इसका असर उस वक्त पता लगेगा जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ यहाँ पर पहुँचेंगे इंशाल्लाह। और जैसे ही वो पहुँचेंगे तो फिर आपको पता लगेगा कि ये कितनी एफर्ट की गई है। इस वक्त दिन और रात एक किया हुआ है। आप देखें तो जलसे हो रहे हैं पीएमएलएन के, बड़े बड़े जलसे हो रहे हैं, और दूसरी जमात नहीं नज़र आ रही। तो इलेक्शन की तैयारी कर रहे हैं ना, अगर पीछे भी इलेक्शन की तैयारी कर रहे थे। ये बात ज़हन में रखिएगा, पाकिस्तान के जो मामलात है ना उसमें जो ये हुकूमतें हैं ना, ये देहातों से बनती हैं, रूरल एरियाज से बनती हैं, और जो चलती हैं ना ये शहरों में चलती हैं। तो पीएमएलएन वो जमात है जो हमेशा
ان کی توجہ ہے نا وہ رورل ایریاز کے اوپر رہی ہے. بدنام بہت ہوئے ہیں. یعنی کہ اگر آپ دیکھیں امریکہ میں تو نیو یارک، شکاگو، لاس اینجلس، واشنگٹن کا بطور شہر نام نہیں آتا، لیکن ہمیں لاس ویگاس وغیرہ یہ جو ہے نا بہت شہر نظر آئیں گے چند. لیکن کیا یہ وہاں سے چل رہا ہوتا ہے امریکہ؟ نہیں، ان کے رولر یعنی کہ اس سائڈ کے جو چھوٹے شہر ہوتے ہیں نا ان سے چل رہا ہوتا ہے، معیشت وہاں سے چل رہی ہوتی ہے. لیکن شہروں میں ترقی آپ کو قابل دید نظر آئے گی کہ نیو یارک میں دیکھیں کہ تو نیو یارک ایک عجیب ہی جو انسان دنیا نظر آئے گی. حالانکہ وہ ایک مینہٹن کا ایریا ہے جس کے اندر ایک ایسا نظر آتا ہے کہ بہت ہی جدید ترین شہر نظر آتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے نا جو 5 باروز ہیں ان میں سے ایک بارو جو ہے نا مینہٹن، یہ آپ کو بہت نظر آئے گی، یا تھوڑا سا اس سے منسلک کوئنس کا ایریا نظر آئے گا کہ واقعی میں ترقی نظر آئے گی. لیکن نام سارا بول رہا ہوتا ہے. اسی کے ساتھ جو ہے نا نیو جرسی ہے، اس کا بھی کچھ پارٹ جو ہے نا آپ کو بہت جدید نظر آئے گا، جیسے کہ اسٹیچو آف لبرٹی ہے، یہ جو ہے نا یہ ہے اپنا نیو جرسی میں. ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے یہ نیو یارک میں ہے، وہ نیو جرسی کا ایریا ہے. تو وہ تھوڑا سا نظر آئے گا. باقی آپ کو بالکل کول سا نظر آئے گا، کام نظر آئے گا، کوائٹ نظر آئے گا، انڈسٹری نظر آئے گی، بزنس نظر آئے گا. ایسے ہی پاکستان کے اندر جو ہے نا لاہور ترقی کر گیا جی، راول پنڈی ترقی کر گیا جی، اور گاؤں دیہاتوں کو چھوڑ دیا. نہیں، گاؤں دیہاتوں کو جا کے دیکھو، میاں نواز شریف کا کام نکالو نا بھاولپور، بھاول نگر، ملتان، فیصل آباد سے، تو آپ کو ایک جنگل نظر آئے گا. حالانکہ یہ بھی شہر ہے لیکن ان کے سائڈ ایریاز، کھیت کھلیان، روڈیں، فیسلٹیز، اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ ایگریکلچر کے اندر کیسے انقلاب آ جاتا ہے ان کے دور میں. بہترین ٹائم پہ بیج ملتا ہے، ٹائم پہ کھاد ملتی ہے، بہترین جو ہے نا ریٹس ملتے ہیں، ٹائم پہ جو ہے نا باردانہ اٹھا لیا جاتا ہے، پیمنٹس ٹائم پہ ہو جاتی ہیں، کسان خوشحال ہو جاتا ہے. پھر ان کے پاس ٹریکٹر ٹرالی بہترین آ جاتی ہیں، پھر گاڑیاں اچھی آ جاتی ہیں، پھر پیسہ ہی پیسہ ہو جاتا ہے. یہ سب کچھ کیا ہوتا ہے؟ یہ اسٹریٹجی ہوتی ہے. تو جو اس وقت کی صورتحال ہے نا، آپ یہ دیکھ لیں کہ جو فتنہ تھا نا وہ کمزور ہوا، اس لیے کہ یہ طے شدہ ایک معاملہ ہو گیا ہے. سب نے دیکھ لیا کہ اگر یہ جو پروجیکٹ ہے نا اس کو بالکل ڈیفیوز نہیں کیا جائے گا، یعنی کہ بالکل جڑ سے نہیں اکھاڑا جائے گا، پاکستان نہیں چل سکتا. یعنی کہ عمران خان کو لانے والے بھی یہ رگڑے میں آئیں گے، اور عمران خان کو اس وقت میں سہولت دینے والے یہ بھی رگڑے میں آئیں گے. یہ 8 کے 8 جج جائیں گے، نہیں رک سکے گا. اس ٹائم میں اگر وہ چاہیں نا 8 میں سے 2-3 کی قربانی دے دیں تو پھر ہم جو ہے نا سروائیو کر دیں گے. نہیں. اور یہ دیکھیں کہ 8 کے بعد ایسا بھی نہیں ہے کہ ثاقب نثار بچ جائے، آصف سعید کھوسا بچ جائے، اور یہ جو ہے نا پیچھے جو گلزار صاحب تھے وہ بچ جائیں. نہ، جن لوگوں نے جنہ کھادیاں گاجراں ٹھڈ انہاں دے پیڑ، اور یہ پیڑ جو انسی ہے نا یہ جان نہیں چھوڑے گی، ان کو جان لے وہی ثابت ہوگی. ادروائز کوئی مسئلے کا حل نہیں ہے. اور پھر آپ دیکھیں دوسری سائڈ جو انسی ہے نا، اگر یہ کوئی بیٹھا ہوا ہے نا کہ یہ عاصم سلیم باجوہ بچ جائے گا، یہ اپنا کیا کہتے ہیں آصف غفور صاحب بچ جائیں گے، یا فیض حمید صاحب بچ جائیں گے، ڈاکٹر کیا کہتے ہیں باجوہ صاحب بچ جائیں گے، نہ ڈاکٹر جو ہے نا، نہیں سر، نہیں چل سکتا نظام. تو یہ بالکل واضح ہو چکا ہوا ہے. پاکستان کو اب سیدھے راستے پہ چلنا ہوا. کامیابی کیا ہے 2 لفظوں میں بتا کے تو میں ختم کرتا ہوں. کامیابی یہ ہے کہ جب یہ 9 مئی کا واقعہ ہوا نا، یہ صبر تھا پی ایم ایل این کا کہ زیادتی ہو رہی تھی. انہوں نے سارا کا سارا بوجھ اپنے اوپر اٹھا لیا، اور کورٹ جو ہے نا وہ زندہ نہیں چھوڑنے کی گنجائش دے رہی تھی، سانس لینے کی گنجائش نہیں دے رہی تھی. ملک تباہ کر دو، بس الیکشن کرا دو، اور غیر آئینی، غیر قانونی، اور ایسا فساد تھا کہ اگر صرف پنجاب میں ہو جاتا تو آئین ہی ڈسٹرب ہو جاتا، نیا آئین بنانا پڑ جاتا، اور اس کی گنجائش تھی. اور یہ کروا کون رہا تھا؟ بندیال صاحب. فل فلیج طریقے سے کروا رہے تھے کہ پاکستان کا نظام جو ہے نا، جو آئین ہے اس کو تباہ کر کے رکھ دوں میں کسی طریقے سے. یہ ان کی خواہش تھی. تو اب یہ بچیں گے. 9 مئی ہو گیا، یہ صبر تھی پی ایم ایل این کی کہ میاں نواز شریف جو احتجاج ہوتا ہے نا وہ بارڈر پہ لے گئے تھے. اسٹیبلشمنٹ کے اگینسٹ جو احتجاج ہوتا ہے نا، چیف کا نام لے لیا، ڈی جی آئی ایس آئی کا نام لے لیا. اچھا، پھر جنہوں نے پلاننگ کی مریم نواز کے خلاف اس کے بارے میں بتا دیا. یہ ساری چیزیں ہو گئی. اچھا،
یہ تھی بارڈر، یہ تھی لمٹ. یہ بھی کہا کہ ہم اگر نہیں باز آؤ گے تو ہم GHQ کے آگے آ کے احتجاج کریں گے. یہ تھی لمٹ. یہ بتا دیا کہ کر تم رہے ہو، نام کسی اور کا رکھا ہوا. اور بڑے جناب سامنے آ کے جناب وہ کہتے تھے وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتَذِلُّ مَن تَشَاءُ. اس کے بعد آپ دیکھیں نا، کہا تھا کہ جناب جو PDM نے، مولانا نے اس کا جواب بھی دیا تھا کہ خود کھاؤ پیزے اور ہمارے لیے جناب چائے. تو کس طریقے سے GHQ کا جواب دیا جاتا تھا کہ اب آئیں گے تو پھر ہم چائے پانی کا انتظام کریں گے. تو پھر یہ تھی لمٹ. اور عمران خان جب اس لمٹ کو کراس کر کے آگے بھاگا نا، یعنی کہ وہ سب کہتے ہیں جناب نواز شریف کا بیانیہ چوری کر لیا. وہ چوری کر کے تو بارڈر کراس کر کے اگلا بھی بارڈر کراس کر کے نکل گیا. اس نے آگے اٹیک ہی مار دیا. یہ ہوتی ہے جینین لیڈرشپ، اور وہ ہوتی ہے 2 نمبری کی. یعنی کہ چوری کا مال جو تھا نا، اس کے ڈانگوں کے گز ہوتے ہیں. اس نے ڈانگیں ایسی چلائیں کہ لگ پتا گیا. تو یہ ہے وہ ساری صورتحال. اب جو ہے نا معاملہ جو نظر آ رہا ہے، وہ یہ نظر آ رہا ہے کہ نیکسٹ چیف جسٹس ہو سکتا ہے کہ ارلی ہو جائیں، یعنی کہ قاضی صاحب ارلی آ جائیں. بندیال صاحب کو جو انسانہ جواب دہ ہونا ہوگا، باقیوں کو بھی جواب دہ ہونا ہوگا. اور جو صورتحال بن رہی ہے وہ بالکل واضح ہے. ہاں جہاں تک بات رہی اکانومی کی، اکانومی کے اوپر اتنی گرفت کر لی ہے ڈار صاحب کی سربراہی میں PRDM کی حکومت نے اور میاں محمد نواز شریف کی ڈائریکشنز نے، کہ ڈیفالٹ سے بچا لیا. یعنی کہ اپنے نیوکلیئر سیو کر لیے، اپنے معاملات کو سیو کر لیے. اور وہ جو ایک فساد پھیل سکتا تھا نا، جس کے لیے پوری ڈاکٹرائن کوشش کر رہی تھی، اس سے بچا لیے. تو آگے چلتے رہتے ہیں جی، دیکھتے ہیں، تماشے بڑے لگے ہوئے ہیں. اللہ حافظ.